अस्सलाम वालेकुम। आज इस वीडियो में मैं आपके सामने खूबसूरत बातों का गुलदस्ता पार्ट 2 लेकर हाजिर हूँ। इससे पहले मेरे YouTube चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आप मेरी तमाम अपडेट से आगाह रहें। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके कार खैर में शामिल हो सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। जानते हो अजियत क्या है? जब दिल बार बार पिछले रास्तों की तरफ पलटने को सर पटक रहा हो और हमारी हालत ऐसी हो, सख्ती से आंखें नीचे, मुठियां भींचे, दिल को समझाने की कोशिशों में हो कि नहीं, रुक जा, सब्र कर, बिगड़ मत, सुधर जा, मुझे फिर से ना आजमा, आगे बढ़, चला जा, चला जा। उन रास्तों में कुछ नहीं रखा उन रास्तों में। जिद ना कर पलटने की, पुराने रास्तों पर पलटने से कोई मिल तो नहीं जाता ना। ये होती है अजियत। कितनी तकलीफ होती है ना जब आपको फुर्सतों में याद किया जाए, लेकिन असल अजियत उससे पूछो जिसे फुर्सतों में भी कोई याद नहीं करता। और उससे भी बड़ी अजियत एक और होती है, पता है क्या? जब आप किसी को याद करवाने पर भी याद नहीं आते। जिनके दिल हसास होते हैं उनके आंसू कभी भी ज़ब्त के हाथ नहीं आते। वो हमेशा बर्दाश्त की हद तोड़ के आंखों की दहलीजें पार कर जाते हैं। दिल क्यों हसास होते हैं? क्योंकि वो टूट जाने के बाद अपनी ताकत खो चुके होते हैं। फिर बात बे बात भर आती हैं आंखें। फिर आम लोगों की तरह मजाक, तंज और तकरार नहीं सही जाती। जुदाई मसलों का हल नहीं है, लेकिन फिर भी जुदा होना पड़ता है। इसलिए नहीं कि हम ऐसा चाहते हैं, बल्कि इसलिए कि अगले की खुशी हम नहीं होते। और यकीन करें, बेहद अजियत की बात है कि जो इंसान हमारी पूरी ज़िंदगी की खुशियों से भरकर हमारे लिए है, उसकी खुशी हम नहीं है, उसका सुकून हम नहीं है, उसकी ज़िंदगी में हमारी कोई जगह नहीं। जब अंदर कहीं गहरी चोट लगती है तो दिल के साथ जो चीज़ ज़ख्मी होती है वो ज़ुबान होती है, और ज़ख्मी ज़ुबान अपाहिज हो जाती है या फिर जहर उगलने लगती है। अंदर की तलखी लफ्ज़ों में सरायत कर जाती है। बहुत कम लोग होते हैं जो चोट खाने के बाद भी अपने अल्फाज को फूलों का पहनावा पहनाते हैं। ऐसे लोग बहुत अनमोल होते हैं और नायाब भी। खुशकिस्मती ये नहीं होती कि आपकी ज़िंदगी में कोई दुख ना आए, ऐसा तो मुमकिन ही नहीं। खुशकिस्मती जानते हैं क्या है? खुशकिस्मती ये है कि जब भी कोई दुख मिले, एक कांधा हो जिस पर सर रख के हम रो सकें, एक इंसान हो जिसके सामने अपनी राम कहानी बयान कर सकें, और एक रिश्ता हो जो हमारे साथ साथ खुद भी आंसू बहाते हुए हमें सीने से लगा ले। हर चीज़ को अपने ऊपर सवार नहीं करते। किसी भी बात को इस तरह अपने ऊपर हावी कर लेना हमसे हमारी मुस्कुराहट छीन लेता है। माजी में रहना छोड़ दें। हम मुस्कुराना छोड़ देंगे तो क्या हम पहचान कर सकेंगे? गमों को छुपा के मुस्कुराना भी एक आर्ट है। अल्लाह ने हमें पूरा पूरा हक दिया है मुस्कुराने का। मुश्किलात को मुस्कुराहट के बीच मत लाइए। वक्त और चोटें इंसान को पत्थर बना देती हैं, और वो अपने हाथों से वो दरवाज़ा खुद बंद करता है जो उसके लिए ठंडी हवा का झोंका था। उसे मालूम होता है कि वो हब्स से मर जाएगा, मगर एक ही बार की मौत बार बार मरने से कहीं बेहतर है। कुछ दर्द चाह कर भी तहरीर में नहीं लाए जा सकते, चाहे लाख जतन कर लिए जाएं। मगर ये जो लिखारी का कलम होता है ना, ये हर दर्द का बोझ नहीं उठा सकता। उसके लिए दिल की ज़रूरत पेश आती है। कुछ गम सिर्फ सीने में दफन होने के लिए पैदा होते हैं, उनका मदावा हो ही नहीं सकता। कभी कभी शाम कुछ इस तरह से ढलती है कि हमें अपने दिल समेत सब कुछ डूबता हुआ महसूस होता है। ज़वाल चाहे दिन का हो या किसी भी अरूज का, हमेशा उदास कर जाता है। कोई कितना भी हिम्मत वाला क्यों ना हो,
کسی ایک خاص انسان کی کمی رلا دیتی ہے۔ کسی کی تذلیل کر کے آپ اس انسان کو کمتر نہیں بنا سکتے، لیکن یہ عمل آپ کے ظرف کو کمتر بنا دیتا ہے۔ منفی لوگوں کو کہیں بھی کچھ مثبت نظر نہیں آتا۔ جس وقت لوگ چاند کی چاندنی سے لطف اندوز ہو رہے ہوتے ہیں، اس لمحے وہ اس بات پر شکوہ کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ روشنی اس کی اپنی نہیں ہے۔ کون، کب، کس کا اور کتنا اپنا ہے، یہ صرف وقت بتاتا ہے۔ زمین عقل مندوں سے تو بھر گئی ہے، مگر درد مندوں سے خالی ہے۔ ہر شخص کی اپنی کہانی ہوتی ہے، وہ ایسا کیوں ہے، اس کی بھی کچھ نہ کچھ وجہ ہوتی ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ کسی کو پرکھنے سے پہلے اس کے حالات کا مکمل جائزہ لیا جائے۔ اکڑ تب تک چلتی ہے جب تک پکڑ نہیں ہوتی۔ جاہل انسان کو دلیل دینا اپنے آپ کو ذلیل کرنے کے برابر ہے۔ اپنی باتوں کو پانی کے قطروں سے زیادہ شفاف رکھو، کیونکہ جس طرح قطرے سے دریا بنتا ہے، اسی طرح باتوں سے کردار بنتا ہے۔ جو بہت اچھا لگے اسے بہت کم ملا کرو، جو انتہا سے زیادہ اچھا لگے اسے صرف دیکھا کرو، اور جو دل میں سما جائے اسے صرف یاد کیا کرو، کیونکہ جو آپ کے جتنا قریب ہوتا ہے دنیا اسے اتنا ہی دور کر دیتی ہے۔ کبھی کبھی دل چاہتا ہے سب کہہ دوں، سارا زہر اگل دوں، مگر کچھ لحاظ رکھنے پڑتے ہیں، اور یہ لحاظ مار دیتے ہیں۔ آپ جس کے ساتھ جتنا مخلص ہوں گے، وہ آپ کو اتنا ہی زوردار تھپڑ مارے گا کہ آپ کی مخلصی بھی حیران رہ جائے گی۔ اپنی آواز کی بجائے اپنے دلائل کو بلند کیجیے، کیونکہ پھول بادل کے گرجنے سے نہیں برسنے سے اگتے ہیں۔ کسی نے درویش سے پوچھا، دنیا میں سب دکھی کیوں ہیں؟ درویش نے ہنس کر جواب دیا، خوشی سب کے پاس ہے، بس ایک کی خوشی دوسرے کا درد بن جاتی ہے۔ انسان کی لالچ کا پیالہ کبھی نہیں بھرتا، کیونکہ اس میں ناشکری کے سوراخ ہوتے ہیں جو اس کو بھرنے ہی نہیں دیتے۔ بحث کے دوران جب کسی کا راز فاش ہونے کا ڈر ہو تو اپنی ہار مان لو، کیونکہ بحث میں تو پھر کبھی جیت جاؤ گے، مگر راز خدا کی اور لوگوں کی امانت ہوتے ہیں۔ اعتبار ہار دیا تو کبھی کچھ جیت نہ پاؤ گے۔ درخت اپنے پھل خود نہیں کھاتے، دریا خود اپنا پانی نہیں پیتے، کیونکہ دوسروں کے لیے جینا ہی اصل زندگی ہے۔ تاروں کو انسان تب دیکھتا ہے جب زمین پر اس کا کچھ کھو گیا ہو۔ جو لوگ جتنے میٹھے ہوتے ہیں، زندگی اتنا ہی ان کا کڑوا امتحان لیتی ہے۔ زندگی میں ایک مقام ایسا آتا ہے جب کچھ بھی حاصل کرنے کی جستجو نہیں رہتی، مگر کھونے کا حوصلہ بہت ہوتا ہے۔ کوئی ساتھ دے نہ دے پرواہ ہی نہیں ہوتی، کیونکہ اس مقام سے آگے لوگوں کا وجود لاوجود ہو جاتا ہے۔ ختم ہو جاتی ہے چاہے جانے اور ساتھ نبھائے جانے کی آرزو۔ تب دل کہتا ہے کسی ویرانے سے راستہ نکال لیا جائے۔ لوگوں کی بھیڑ میں ایک قدم کی مسافت بھی گوارا نہیں۔ ہم اکثر ان لوگوں کو ڈھونڈتے ہیں جن سے ہم محبت کرتے ہیں، اور ان لوگوں سے بے خبر رہتے ہیں جو ہم سے محبت کرتے ہیں۔ رشتے نیچے پڑا رہنے سے کبھی نہیں بدلتے۔ رشتے بنانے کے لیے کبھی بھیک مت مانگیں، بہادر بنیں، تھوڑی ہمت پیدا کریں، اور اس کو اپنائیں جو واقعی آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہے، اور اس شخص کو اپنی زندگی سے نکال باہر پھینکیں جو ساتھ رہنے اور ساتھ دینے کا ڈرامہ کر رہا ہے۔ کسی کی زندگی سے یوں متاثر نہ ہوں کہ اپنی زندگی سے بیزاری محسوس ہونے لگے۔ ہو سکتا ہے اس زندگی کا صرف متاثر کن پہلو ہی آپ کے سامنے آیا ہو۔ خود پہ بھروسہ رکھیں اور آگے بڑھیے۔ مرنے کی باتیں کرنے والے سبھی تھوڑی مرنا چاہتے ہیں، وہ تو یہ سننا چاہتے ہیں کہ کوئی ہے جو ان سے بہت محبت کرتا ہے
اور انہیں مرنے نہیں دے گا۔ انسان سخت مزاج اس وقت بنتا ہے جب اس کی نرم مزاجی کا بہت سارے لوگ فائدہ اٹھا چکے ہوتے ہیں۔ جن کے دل کی بات اس دنیا میں سننے سمجھنے والا کوئی نہیں ہوتا، ان کی سب کہی انکہی باتیں اس دل کا مکین سنتا ہے، بڑے غور سے، دھیان اور پورے خلوص کے ساتھ، اور پتہ ہے میرا رب جس دل میں رہتا ہے اسے دنیا والوں سے بات کرنے کی حاجت ہی نہیں رہتی۔